حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے۔ یہ فتنہ و شر کے پروردہ تخریب کے سامان لا کرے، ہم بزم سجانے والے ہیں، ہم بزم سجا کر دم لیں گے۔ وہ سنگ گراں جو حائل ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے، ہم راہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پجا کر دم لیں گے۔